थोड़ा नीचे कर लें सिर्फ मोबाइल को, दुरूद शरीफ पढ़ लें बुलंद आवाज से। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। हम्दो सलात के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज इस खूबसूरत महफिल पाक में एक बड़ी तादाद में मैं देख रहा हूँ उलमा भी और दीगर दीनी और रूहानी शख्सियात भी जलवा फिराज हैं। अल्लाह ताला हमारी इस हाज़री को अपनी बारगाह में कबूलियत का शर्फ अता फरमाए और इस महफिल पाक को अकायद की पुख्तगी, आमाल की दुरुस्तगी और हमारे गुनाहों की माफ़ी का सबब बनाए। इस्तक़बाल रमज़ान मुबारक के ताल्लुक़ से आज की इस बज़्म नूर का इनेकाद है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, फरमाया रमज़ान का वो बाबरकत महीना है जिसमें हमने कुरान मजीद नाजिल फरमाया है। मेरी बड़ी आपसे मुअद्दबाना अर्ज़ है कि ज़ाहिर है मस्जिद का बहुत एहतराम है। ये दोस्त जो ठीक करा रहे हैं ना, सबको ये कभी छोड़ देना सारा काम, इत्मीनान से बैठे जी, माशाल्लाह अल्लाह का घर है, प्यार से बैठे सारे आप सब इत्मीनान से, बस अपनी अपनी जगह। कोई किसी को अगर दुरुस्त करना भी छोड़ दें तो आपका अल्लाह ताला आपको सिला अता फरमाए। अल्लाह के घर का एहतराम ज़्यादा है, पीर मौलवी तो आते जाते ही रहते हैं। आप अगर थोड़ा खामोशी इख्तियार करेंगे तो मैं बात कर सकूँगा। अल्लाह करीम आपको बेहतरीन सिला अता फरमाए। मेरा ख्याल है इस माहौल को देखकर बहुत सारे दोस्तों का ये वाला शिकवा तो मुझसे उठ जाना चाहिए कि मैं बहुत सारी जगहों पे क्यों हाजिर नहीं हो पाता। अब दोस्तों को जब हमारी वजह से तकलीफ़ होगी, जिस तरह लोग आजमाइश में बैठे हैं, तो जाहिर है उसका असर होता है तबीयत में। हम बड़े छोटे लोग हैं, अल्लाह ताला हमारी ख़ताओं से दरगुज़र फरमाए। आप इत्मीनान से मस्जिद के बहुत ज़्यादा एहतराम को, अल्लाह के घर के बहुत ज़्यादा अदब को मलहूज़े खातर रखें। और वीडियो इतनी ज़रूरी थी तो मुझे बताते, मैं सिर्फ वीडियो भेजता। मेरा तो ख्याल था कि मुझे आपसे गुफ्तगू करनी है। अल्लाह ताला आपको बहुत सी बेहतरीन बरकतों से माला माल फरमाए। अल्लाह ताला कोई ऐसी बात मुझसे हो जाए जो दुरुस्त नहीं है तो अल्लाह ताला मेरी इस्लाह भी करे और मुझे मुआफ़ भी फरमाए। दो चार बातें अर्ज़ करनी है, आप लोग मोहब्बत से, खामोशी से अगर समाअत फरमाएं। मुझे अंदाज़ा है कि लोग ज़्यादा हैं तो उनको दिक्कत हो रही है बैठने में और आजमाइश में है, लेकिन बहरहाल आप जब जितनी मोहब्बत से बैठेंगे उसका ज़्यादा अजर मिलेगा आपको। तो रमज़ान शरीफ के ताल्लुक़ से चंद एक गुजारिशात आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है। अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान वो बाबरकत वाला महीना है जिसमें हमने कुरान मजीद नाजिल फरमाया है। मैं यहाँ आया तो यहाँ मेरे लिए खैर के जुमले कहे गए, अच्छे लफ्ज़ों से मेरा इस्तकबाल किया गया। तो जाहिर है जो यहाँ दोस्त बात कर रहे थे वो मोतबर आदमी थे, अच्छे आदमी होंगे। तो आप यकीनन ये कहते होंगे कि हमारे मौलाना ने जिसके लिए ऐलान जुम्मे में किया है और कितने सारे लोग जिसको सुनने के लिए आए हैं, शायद बड़ा आदमी हो। कोई किसी के लिए जब इस्तकबालिया कहता है, अच्छे जुमले कहता है, तो उस बंदे का अपना कद इतना बड़ा होता है, लोग आने वाली शख्सियत को भी इसी में तोलते हैं। और जनाब हमारे उस्ताद कह रहे थे कि फलां आदमी की बात सुननी है, वो हमारे फलां बुजुर्ग ने फरमाया कि फलां की बात सुननी है। उससे बहुत अच्छे, बहुत गहरे, बहुत मुअस्सर असरात पैदा होते हैं। यानी एक नकीब महफिल उठकर ऐलान करें तो भी बड़ी बात है, लेकिन अगर वहाँ कोई आलिम बैठे हों, वो माइक ले लेके मैं दावत देता हूँ फलां आदमी को, उसका और गहरा और उम्दा और ज़्यादा असर होगा। मिसाल दी है, बात समझ में आ जाए। रमज़ान शरीफ वो बरकत वाला महीना है जिसके आने से कबल
خود رسول کریم علیہ السلام نے خطبہ ارشاد فرمایا ہے۔ بخاری میں، مسلم میں، مشکات میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے۔ فرماتے ہیں نبی کریم علیہ السلام نے شعبان کے آخری دن اور رمضان سے ایک دن قبل ہمیں باقاعدہ خطبہ دیا، باقاعدہ، اور کریم محبوب علیہ السلام نے ہمیں رمضان المبارک کے فضائل سنائے۔ اگر ہم صرف اسی بات کو پیش نظر رکھیں نا کہ رمضان وہ مقدس مہینہ ہے جس کے آنے سے قبل محبوب خطبہ استقبالیہ ارشاد فرماتے ہیں، حضور فضائل بیان کرتے ہیں، ذہن سازی کرتے ہیں، لوگوں کو تیار کرتے ہیں کہ رمضان شریف آ رہا ہے، اور اللہ کے حبیب علیہ السلام نے اس خطبے میں ارشاد فرمایا، لوگوں تم پر ایک برکت والا مہینہ سایہ فکن ہونے والا ہے، اور وہ مہینہ ایسا سعادت والا ہے، ایسا برکت والا ہے کہ فرمائے اس میں تم اگر نفل پڑھو گے تو اللہ فرض کے برابر اجر عطا فرمائے گا، اور اگر تم اس کے اندر فرض ادا کرو گے تو اللہ 70 گنا تمہیں اجر عطا فرمائے گا۔ اب بات کو سمجھیں، رکھتے اتنی ہیں فرضوں کی، لیکن اس کا ثواب بڑھ گیا ہے۔ اوقات وہی ہیں نماز کے، لیکن ان کا ثواب بڑھ گیا ہے۔ اس کے لیے جو ضروریات ہیں، جو شرائط ہیں، جو فرائض ہیں، جو واجبات ہیں، جو سنن ہیں، وہ اتنی ہیں، لیکن اس کا اجر بڑھ گیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحمت بہت فرماتا ہے، اللہ کی رضا ہے، اس کا فضل ہے، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اور اللہ جسے چاہے اپنا فضل عطا کرے۔ محض اللہ کا فضل ہے کہ اس نے نوافل کا ثواب فرائض کے مطابق برابر کر دیا اور فرائض 70 گنا بڑھا دیے۔ اب سمجھنے کی بات ہے، سمجھنے کی، کہ کسی شخص کو کسی چیز پر زیادہ نفع مل رہا ہو تو وہ توجہ کرتا ہے، وہ پھر باقی کاموں پر وقت نہیں لگاتا۔ وہ کہتا ہے چونکہ مجھے اب اس کام میں زیادہ، آپ 3 4 5 بزنس کرتے ہو تو جو بزنس آپ کو زیادہ نفع دے رہا ہو، جو زیادہ منافع بخش ہو، آپ اس کو زیادہ وقت دیتے ہیں، اور جس میں ذرا کم آمدن ہو آپ کہتے ہیں یار یہ ثانوی حیثیت کا کام ہے۔ اس کو کیا کرتے ہیں لوگ؟ دوسرے یا تیسرے درجے پہ رکھتے ہیں، نفع بخش کام نہیں چھوڑتے، خود جا کے اس کاروبار پہ بیٹھتے ہیں جس کا نفع زیادہ ہو۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی زبانیں فیض ترجمان سے خود رمضان کے فضائل بیان کی اور بتایا کہ یہ تمہارے لیے نفع بخش اور سعادت افروز لمحات ہیں، اور عبادت پر ثواب بڑھ رہا ہے۔ کرنا کیا ہے کہ باقی کاموں کو ثانوی حیثیت دینی ہے اور رمضان کی برکات کو ذرا پہلے درجے پہ رکھنا۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ سارے کام ہی رمضان میں ہوتے ہیں، کپڑے بھی رمضان میں خرید لیں، درزی کے پاس بھی رمضان میں جانا ہے، جوتے خریدنے بھی رمضانوں میں جانا ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان اللہ کے حبیب علیہ السلام کے مزاج کو بخوبی جانتے تھے۔ حضور کا باقاعدہ خطبہ دینا رمضان کی فضیلت میں، اور باقاعدہ اللہ کے محبوب علیہ السلام کا صحابہ کی توجہ مبذول کرانا، تو وہ سمجھ گئے۔ اب احوال میں لکھا ہے صحابہ کے کہ وہ کیا کرتے، اپنے سارے کام شعبان میں ختم کر لیتے، لین دین کا حساب بھی شعبان میں کر لیتے، اور جب رمضان آتا تو پھر وہ سارا وقت عبادت کو دیتے، پھر وہ سارے اوقات مرتب کرتے کہ وہ اپنا وقت اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزاریں گے، نوافل میں گزاریں گے، عبادات میں گزاریں گے، اعتکاف میں گزاریں گے۔ کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم ذہنی طور پر تیار ہوں، ہمارا مزاج بنے۔ توجہ ہے آپ کی میری بات پر؟ آپ زیادہ غور فرمائیے کیا عرض کر رہا ہوں۔ فرمایا کہ وہ اپنے سارے کاموں کو پہلے سمیٹ لیتے، اور رمضان میں ان کی پوری توجہات، اللہ کرے آپ کی بھی توجہ ساری میری بات پہ ہو جائے، آمین تو کہہ دے۔ ایسا نہ ہو جب تک آپ انتظام مکمل کریں تب تک ہم چھٹی لے لیں آپ سے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو برکات عطا فرمائے، آپ زیادہ غور کریں۔ ماشاءاللہ انتظام اچھا ہے آپ کا، اور آپ زیادہ پریشان نہ ہو۔ میں چھوٹا آدمی ہوں، شروع میں کہہ چکا ہوں، آپ سے اللہ رسول کی بات کرنے آیا ہوں۔
آپ زیادہ توجہ سے سنیں گے، طبیعت عمل کی طرف مائل ہوگی تو میرے لیے ذخیرہ آخرت بنے گا۔ تو آپ غور کریں بات پر، چھوڑ دیں باقی چیزوں۔ اللہ تعالیٰ